अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती हैं, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यज्तहिदु फ़िल अश्रिल अवाख़िर मा ला यज्तहिदु फ़ी ग़ैरिहा, कि अल्लाह के प्यारे पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे में जिस कदर ज़्यादा इबादत किया करते थे उतनी इबादत आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम किसी और महीने के अंदर या किसी और अशरे के अंदर नहीं किया करते थे। यानी अल्लाह के प्यारे पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इबादत का जो सबसे ज़्यादा जो मामूल होता था वो इस रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे में हुआ करता था कि आप बड़ी तगोदो और बड़ी कोशिश करते थे अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करने में। अल्लाह के प्यारे पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इस तगोदो का, इस कोशिश का एक अंदाज़ ये होता था कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस आखिरी अशरे में एतकाफ़ किया करते थे। आप एतकाफ़ बैठते थे, ये भी आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इबादत का और कसरत का एक अंदाज़ हुआ करता था। एतकाफ़ बैठना, इसके बड़े फ़ज़ाइल और बड़े इसकी बरक़ात हैं और इसकी बड़ी अहमियत है। अगरचे हमें इस हवाले से अल्लाह के प्यारे पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अहादीस के अंदर कोई ख़ास फ़जीलत मनकूल नहीं है। अगरचे अल्लाह के प्यारे पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अहादीस के अंदर एतकाफ़ के हवाले से कोई ख़ास फ़जीलत हमें नहीं मिलती। अल्लाह के प्यारे पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का हर साल रमज़ान के आखिरी अशरे में एतकाफ़ करना और इसी तरह इस एतकाफ़ को आखिरी अशरे में मसनून करार देना, ये इसकी अहमियत और इसकी फ़जीलत पर दलालत करता है। एतकाफ़ के हवाले से कुछ ज़रूरी बातों का ख़्याल रखना ये लाज़मी और ज़रूरी है ताकि इसके जो फ़ज़ाइल हैं और इसके जो फ़वाइद हैं उनको सही तरह से आदमी जो है वो समेट सके। तो अगर उन चीज़ों का ख़्याल ना रखा जाए तो यकीनन आदमी अपने इस एतकाफ़ को ज़ाय कर बैठता है। लिहाजा कुछ चीज़ें जो शरीयत ने बयान की हैं उनका ख़्याल करके आदमी इस एतकाफ़ के जो फ़ज़ाइल हैं, जो इसकी बरक़ात हैं और जो इसके फ़वाइद हैं उनको हासिल किया जा सकता है। सबसे पहली चीज़ ये कि जिस आदमी ने एतकाफ़ बैठना है, जिसने एतकाफ़ करना है, वो मग़रिब की अज़ान से पहले पहले उस मस्जिद में पहुंच जाए जहां पर उसने एतकाफ़ करना है। मग़रिब से पहले पहले उसका वहां पर पहुंचना ये लाज़मी और ज़रूरी है। अब जिस आदमी ने एतकाफ़ बैठना है उस आदमी ने ज़ाहिर है मस्जिद में जाना है, तो मस्जिद में जाते हुए इस एतकाफ़ की नियत करना, इस नियत के तौर पर हमें कुछ अल्फाज हमारे मुआशरे से मिलते हैं जो अमूमन लोगों ने मसाजिद के बाहर भी लिखे हुए होते हैं या फिर लोगों को वो याद करवाए जाते हैं कि आप एतकाफ़ करने के लिए जा रहे हैं, तो लिहाजा आप मस्जिद में जाने से पहले ये अल्फाज जो है वो सुन्नत के तौर, नियत के तौर पर जो आप ये अल्फाज जो है वो अदा करें कि नवैतु सुन्नतल इअ्तिकाफ़ी। तो ये जो अल्फाज जो नियत के तौर पर एतकाफ़ के लिए बयान किए जाते हैं, ये अल्फाज हमें अल्लाह के प्यारे पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कहीं नहीं मिलते और इसी तरह सहाबा कराम से भी हमें ये अल्फाज नहीं मिलते। लिहाजा फिर जो अल्फाज हमें अल्लाह के प्यारे पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से नहीं मिलते, सहाबा कराम से हमें वो अल्फाज नहीं मिलते, तो वो फिर नियत के तौर पर ऐसे अल्फाज हमें अपनी तरफ से इस अज़ीम इबादत के अंदर शामिल नहीं कर लेने चाहिए। जिस तरह दूसरे अमाल की नियत की जाती है, इसी तरह जो है वो इस एतकाफ़ की नियत भी आदमी के अपने दिल में ही होती है। अपने उसके जो उसका इरादा होता है दिल के अंदर, उसी इरादे को और उसी ख्याल को जो है वो नियत तसव्वुर किया जाएगा। तो ये नियत के अल्फाज अल्लाह के प्यारे पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से और सहाबा कराम से साबित नहीं हैं, लिहाजा हमें इन अल्फाज से बचना चाहिए। एतकाफ़ के हवाले से इस बात का भी हमें ख्याल रखना चाहिए कि एतकाफ़ सिर्फ़ मस्जिद में होता है। अल्लाह तबारक व तआला ने भी अहले ईमान को जब मुखातब किया और अहले ईमान के कुछ औसाफ़ बयान किए तो फरमाया कि व अंतुम आकिफ़ून फ़िल मसाजिद, तुम मसाजिद में एतकाफ़ करने वाले हो। माना यह कि जो एतकाफ़ है वो मसाजिद में ही होता है, मसाजिद के अलावा जो है वो एतकाफ़ नहीं किया जाता। हमारे यहाँ अमूमन मुआशरे में ये देखने को मिलता है कि बाद ख़वातीन अपने घर के अंदर एक कमरा मखसूस कर लेती हैं और उस कमरे के एक अंदर अपना खेमा लगा लेती हैं और वो अपने घर में ही जो है वो एतकाफ़ बैठ जाती हैं। ये अमल हमें अल्लाह के प्यारे पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से, अज़वाज मुतहरात से या सहाबियात से हमें कहीं जो है वो ये नहीं मिलता।
ازواج مطہرات بھی جب اعتکاف بیٹھا کرتی تھیں تو مسجد میں ہی آ کر جو ہے وہ اعتکاف کیا کرتی تھی۔ اللہ کے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مسجد میں اعتکاف کیا کرتے تھے۔ ازواج مطہرات کے جو خیمے ہیں وہ بھی مسجد نبوی میں ہی لگائے جاتے تھے۔ تو ازواج مطہرات نے بھی جب مسجد میں ہی آ کر کے اعتکاف کیا ہے تو پھر ہمارے ہاں جو ایک رواج چل نکلا ہے کہ خواتین گھر میں ہی ایک کمرہ مخصوص کر لیتی ہیں اور اس کمرے میں بیٹھ کر جو ہے وہ اعتکاف کرتی ہیں۔ یہ اعتکاف کا طریقہ درست نہیں ہے۔ اعتکاف جو ہے وہ مسجد میں ہی ہونا چاہیے، اور جس مسجد میں پردے کا خاص اہتمام کیا جائے وہاں پر جو ہے وہ خواتین اعتکاف کریں۔ اگر کسی مسجد میں پردے کا کوئی خاص اہتمام نہ ہو تو پھر وہاں پر اعتکاف نہیں کرنا چاہیے، بلکہ ہمیں اس پردے کا جو ہے وہ خاص خیال رکھنا چاہیے۔ جو مساجد کی ہماری انتظامیہ ہیں انہیں اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے کہ وہ خواتین کے لیے، اگر خواتین اعتکاف بیٹھنا چاہتی ہیں تو وہ وہاں پر کہ خاص انتظام کریں پردے کا، اور پردے کی حالت میں رہ کر جو ہے وہ خواتین وہاں پر اعتکاف بیٹھیں۔ تو یہ مسجد میں اعتکاف بیٹھنا ہی ایک شرعی عمل ہے، ایک مسنون عمل ہے۔ اس مسجد کے علاوہ اعتکاف بیٹھنا یہ اللہ کے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سے نہ ثابت ہے، نہ آپ نے اس کی ترغیب دی ہے، اور نہ ہی صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے ہمیں کوئی ایسا عمل ملتا ہے۔ اب جو آدمی مسجد میں اعتکاف کے لیے آیا ہے اس نے ساری جو رات ہے، یہ پہلی رات اس کی، یہ رات اس نے مسجد کی جو عمومی جگہ ہے وہاں پر گزارنی ہے عبادت کے اندر۔ جو خیمے لگائے گئے ہیں ان خیموں میں اس نے رات نہیں گزارنی، بلکہ یہ جو پہلی اس کی رات ہے اعتکاف کی، یہ اس نے مسجد میں ہی گزارنی ہے۔ ساری رات مسجد میں ہی بیٹھے، مسجد میں قیام کرے، وہیں پر جو عام جگہ ہے وہیں پر قیام کرے، وہیں پر قرآن کی تلاوت کرے، ذکر و اذکار کرے۔ ہاں، فجر کی نماز جب وہ آدمی ادا کر لے تو فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد وہ اپنے خیمے میں داخل ہو، اور پھر اس کے بعد اس کا جو 10 دن کا یہ جو ایک پیریڈ ہے، جو 10 دن کے جو اس کے یہ ایک اعتکاف ہے، اس میں وہ اپنے راتیں جو ہے اپنے خیمے میں گزارے یا مسجد کی جو عام جگہ ہے وہاں پر گزارے۔ اس میں کوئی فرق نہیں ہے، تو وہ پھر جیسے وہ چاہے وہ کر سکتا ہے، لیکن پہلی جو اس نے رات اعتکاف کی گزارنی ہے وہ اپنے خیمے سے باہر جو ہے وہ مسجد میں ہی گزارنی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی آدمی یہ سمجھتا ہے کہ اس نے مسجد میں اعتکاف کرنا ہے اور وہاں خیمے لگا دیے گئے ہیں، لیکن وہ مسجد میں جو نیچے ظاہر فرش پر انہوں نے اپنا بسترا جو ہے وہ لگانا ہے، تو اگر کوئی آدمی فرش پر نہیں لیٹ سکتا، اسے نیند نہیں آتی یا اسے تکلیف کا سامنا ہے، وہ چارپائی کے بغیر نہیں لیٹ سکتا لیکن اس نے اعتکاف بھی بیٹھنا ہے، تو پھر اس آدمی کے لیے یہ بھی گنجائش ہے، شریعت نے یہ گنجائش رکھی ہے کہ وہ اپنے اس خیمے کے اندر اپنی چارپائی بھی رکھ سکتا ہے۔ وہ اپنی مسجد کا جو خیمہ اس نے لگایا ہے اس خیمے میں چارپائی لے جا سکتا ہے، اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے۔ اگر وہ آدمی پریشان ہے، اسے نیچے نیند نہیں آتی اور مشکل ہے اس کے لیے نیچے لیٹنا، تو وہ اس جو شریعت کی رخصت ہے اس سے فائدہ اٹھا کر کے اپنی چارپائی بھی اپنے خیمے میں رکھ سکتا ہے۔ اسی طرح جو آدمی اعتکاف کرتا ہے تو اس آدمی کا اعتکاف کے دوران غسل کرنا، یہ بھی شریعت نے اس کی اجازت دی ہے کہ وہ آدمی غسل کر سکتا ہے۔ ہماری بعض مساجد میں دیکھنے کو یہ آتا ہے کہ جو لوگ اعتکاف بیٹھے ہوتے ہیں انہیں غسل سے سختی کے ساتھ منع کر دیا جاتا ہے کہ آپ نے اعتکاف کے دوران غسل نہیں کرنا، بلکہ بعض مساجد ایسی ہیں کہ وہاں کے جو ائمہ ہیں، جو وہاں کے خطیب حضرات ہیں، وہ بھی انہیں منع کر دیتے ہیں کہ آپ نے غسل نہیں کرنا۔ اگر آپ اعتکاف بیٹھے ہیں تو آپ نے یہ 10 دن جو ہے بغیر غسل کے ہی گزارنے ہیں۔ تو ایسی بات نہیں ہے۔ اگر کوئی آدمی اعتکاف پر بیٹھا ہے، اعتکاف اس نے شروع کر دیا ہے، تو وہ آدمی اپنے اس اعتکاف کے دوران غسل کر سکتا ہے۔ اگر اس کو ضرورت پڑی ہے، شرعی غسل اس نے کرنا ہے، وہ تو کرنا ہی کرنا ہے، لیکن اگر آدمی ویسے بھی غسل کرنا چاہتا ہے، گرمی ہے اور وہ گرمی سے بچنے کے لیے ایک ٹھنڈک، اپنے جسم کو ٹھنڈک پہنچانے کے لیے غسل کرنا چاہتا ہے، تو اس کے لیے بھی شریعت نے کوئی منع نہیں کیا، بلکہ اس کے لیے بھی رخصت موجود ہے کہ وہ آدمی بھی غسل کر سکتا ہے۔ اسی طرح ایک آدمی جو اعتکاف بیٹھا ہے، اگر کوئی مجبوری ہے، ایسی صورتحال ہے کہ اسے مسجد سے باہر جانا پڑتا ہے، تو وہ مسجد سے باہر جا سکتا ہے کسی مجبوری کی وجہ سے کہ جس کے بغیر اس کا جو ہے وہ
गुजारा ही नहीं है, तो ऐसा आदमी मस्जिद से बाहर निकल सकता है। उसका मस्जिद से बाहर निकलने की वजह से उसका एतकाफ़ टूट नहीं जाएगा, उसका एतकाफ़ ख़त्म नहीं हो जाएगा, बल्कि उसका एतकाफ़ जो है वो उसी तरह जारी रहेगा। यह मजबूरी है, जिस मजबूरी की बिना पर उसे बाहर निकलना पड़ रहा है। मसलन बाज़ मसाजिद ऐसी होती हैं कि जहाँ पर वाशरूम मस्जिद के अंदर नहीं होते, मस्जिद से बाहर बनाए हुए होते हैं। तो ऐसा आदमी, अब ज़ाहिर है उसने अपनी जो है इस ज़रूरत को पूरा करना है, क़ज़ाए हाजत उसने करनी है, तो मस्जिद से बाहर उसको जाना पड़ेगा। तो उसका ये मस्जिद से बाहर जाना, ये इसकी गुंजाइश है, उसका ये एतकाफ़ ख़त्म नहीं हो जाएगा, बल्कि उसका एतकाफ़ जारी रहेगा। अलबत्ता अगर कोई शख्स ये चाहता है कि मेरा अज़ीज़ फ़ौत हो गया है, मेरा कोई रिश्तेदार फ़ौत हो गया है, मैं उसके जनाज़े में शिरकत कर लूँ, तो ये जनाज़े में शिरकत करना इसकी इजाज़त नहीं है। अगर वो एतकाफ़ में बैठा है तो वो एतकाफ़ में ही बैठा रहे, मस्जिद में ही मौजूद रहे, वो जनाज़े में शिरकत नहीं कर सकता। हाँ, अगर जनाज़ा मस्जिद में है फिर तो कोई मसला ही नहीं है कि मस्जिद में नमाज़ जनाज़ा अदा की जाती है तो वो उसमें शरीक हो। लेकिन अगर नमाज़ जनाज़ा किसी और मस्जिद में है या किसी और खुले मैदान में है, किसी और जनाज़गाह में है, तो वहाँ पर इस आदमी का जाना, इसका वहाँ जनाज़े में शरीक होना, इसकी इजाज़त नहीं है, बल्कि वो एतकाफ़ के दौरान अपने मस्जिद में ही रहेगा जहाँ पर वो एतकाफ़ में बैठा है, जनाज़े में शरीक नहीं होगा। एतकाफ़ के ताल्लुक़ से हमें इस बात का भी ख़्याल रखना चाहिए कि अमूमन जब एतकाफ़ में लोग बैठते हैं तो फिर वहाँ पर वो इकट्ठे जो एतकाफ़ में बैठे होते हैं, वो इकट्ठे बैठकर बड़ी गपशप जो है वो लगाते हैं और बड़ी बातें होती हैं और बड़ी बहस जो है वो किसी मसले को लेकर के बहस शुरू कर दी जाती है। तो ये जो एतकाफ़ है, ये एक ऐसी इबादत है कि जो हर आदमी को अपने अपने ख़ैमे में बैठकर जो है वो अदा करनी चाहिए। अपने ये ख़ैमे लगाने का मकसद ही यही है कि हर आदमी तन्हाई के अंदर अल्लाह के साथ अपने ताल्लुक़ को मज़बूत करे, अल्लाह की इबादत करे, उसी ख़ैमे में बैठकर ज़िक्र व अज़कार करे, उसी ख़ैमे में बैठकर जो है वो तिलावत करे। तो ये आपस में एतकाफ़ वालों का इकट्ठे हो जाना और बैठकर जो है वो गपशप करना और फिर किसी एक मसले को ले करके जो है वो शुरू हो जाना और फिर उसमें बहस करते जाना, ये इस एतकाफ़ का जो मकसद है उसके ख़िलाफ़ है, इस मकसद के मुनाफी है। लिहाजा इस बात का हमें एतकाफ़ के दौरान ख़्याल रखना चाहिए कि जो हमारे भाई या बहनें एतकाफ़ पर बैठें तो वो इस वक्त को ज़्यादा से ज़्यादा इबादत में गुजारें, बहस मुबाहसे में ना गुजारें। अगर वो बहस मुबाहसा ही करना है तो ये किसी और वक्त भी हो सकता है, ये इसके बाद भी हो सकता है। ज़रूरी नहीं कि आप यहाँ एतकाफ़ में बैठे हैं और अपना टाइम जो है वो गुजारने के लिए आप किसी बहस में शुरू हो जाएं। तो ये उन्हें इस बात का ख़्याल रखना चाहिए, वो किसी बहस मुबाहसे में पड़ने की बजाय अपना तन्हाई के अंदर ज़िक्र करें, अल्लाह की इबादत करें, अल्लाह के साथ अपने ताल्लुक़ को मज़बूत करें, अल्लाह से दुआएँ करें। ये अल्लाह ने उन्हें एक मौका दिया है तो इस मौके से उन्हें जो है वो फ़ायदा उठाना चाहिए। इसी तरह हमारे यहाँ ये होता है कि जब एतकाफ़ में कुछ लोग बैठे हों तो उनकी तरबियत के प्रोग्राम तश्कील दे दिए जाते हैं कि ये जी कुछ लोग एतकाफ़ पर बैठे हैं, लिहाजा इनकी तरबियत का जो है हमने इंतज़ाम किया है और फिर सब को इकट्ठे कर लिया जाता है और फिर दर्स का जो है वो अहतमाम किया जाता है कि जी एतकाफ़ वालों को दर्स दें और फिर सारी सारी रात ऐसे ही जो है वो गुजर जाती है तरबियत के मौजू पर जो है वो दर्स देते देते और तरबियत के नाम पर जो है वो प्रोग्राम करते करते। हालांकि ये जो एतकाफ़ है ये इनफरादी इबादत है, हमें इसको इनफरादी रखना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप इसको इज्तिमाई इबादत बना दें और एतकाफ़ वालों को इकट्ठे करके उन्हें तरबियत के नाम पर जो वो दर्स देना शुरू कर दें और फिर उन्हें जो है वो कुछ सबक पढ़ाना शुरू कर दें। तो ये एक इनफरादी इबादत है, इसको इनफरादी रहने दिया जाए। ये जो हमारी मसाजिद के अंदर एतकाफ़ वालों को बड़े लंबे लंबे दर्स देना शुरू कर दिए जाते हैं और पूरी पूरी रात गुजर जाती है कि उन्हें जो है वो उनकी तरबियत की जा रही है, उन्हें दुआएं याद करवाई जा रही हैं या उन्हें अहादीस जो है वो पढ़ाई जा रही है। तो ये एक इनफरादी इबादत है। जो एतकाफ़ करने वाले आए हैं वो इनफरादी तौर पर एतकाफ़ करने के लिए आए हैं, इनफरादी तौर पर इबादत करने के लिए आए हैं। लिहाजा इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए। हमारी जो मसाजिद की इंतज़ामिया हैं उन्हें भी इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए और जो एतकाफ़ पर बैठने वाले हैं उन्हें भी इस चीज़ का जो है वो ख्याल रखना चाहिए कि इस इनफरादी इबादत को इनफरादी इबादत ही रहने दिया जाए। हाँ, अगर कुछ देर के लिए उन्हें दर्स दे दिया जाए तो वो ठीक है, लेकिन ये पूरी पूरी रात या घंटे घंटे जो है वो उन्हें बैठ कर जो है इस तरह इकट्ठे बिठा के और एक इज्तिमाई इबादत का रंग दे देना, ये किसी सूरत जो है वो दुरुस्त मालूम नहीं होता है। ये ख़ैमे लगाने का मकसद भी यही है कि इनफरादी इबादत हो, लिहाजा इस इनफरादी इबादत को इनफरादी इबादत ही रहने दिया जाए। इस एतकाफ़ के ताल्लुक़ से हमें एक और चीज़ का भी ख्याल रखना चाहिए और हमारे यहाँ ये बड़ी कसरत के साथ लोगों की सोच बदलती जा रही है कि एतकाफ़ के लिए
کسی مخصوص مسجد کا اہتمام کیا جاتا ہے، کسی مخصوص مسجد کی طرف جو ہے وہ سفر کیا جاتا ہے، اور اس مسجد کو ایک مخصوص کر دیا جاتا ہے کہ وہاں پر بڑا اچھا انتظام ہوتا ہے، اور وہاں پر جو ہے وہ بڑی تربیت کے پہلو موجود ہوتے ہیں، اور وہاں پر جو ہے وہ بڑے لوگ وہاں پر آتے ہیں۔ تو اس طرح اپنے جو ایک علاقے کی مسجد ہے اسے چھوڑ کر کسی دوسرے علاقے میں جانا، حتیٰ کہ بعض لوگ دوسرے شہروں کی طرف مسجد و کسی اور مسجد کا جو ہے وہ قصد کرتے ہیں، تو یہ ہمیں اس طرح کے معاملات نہیں کرنے چاہیے، بلکہ جو ہمارے اپنے علاقے کی مسجد ہے اس مسجد کا زیادہ حق ہے کہ آپ اس مسجد کو آباد کریں، اس مسجد کا زیادہ حق ہے کہ آپ وہاں پر اعتکاف کریں، بجائے اس کے کہ آپ اپنے علاقے کی مسجد کو چھوڑ کر کسی دوسرے علاقے میں جائیں یا کسی دوسرے شہر میں جائیں اور ایسی مسجد کا جو ہے وہ قصد کریں، ایسی مسجد کی طرف سفر کریں کہ جہاں پر جو ہے وہ بڑا اہتمام کیا جاتا ہے اعتکاف والوں کا، اور وہاں بڑی کثرت کے ساتھ لوگ اعتکاف کرتے ہیں۔ تو اس طرح کی عبادت ہمیں، اس طرح کے معاملات جو ہے وہ ہمیں انجام نہیں دینے چاہیے۔ اللہ کے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث بھی ہے، آپ نے فرمایا کہ 3 مساجد کے علاوہ کسی اور مسجد کی طرف جو ہے وہ شد رحال نہ کیا جائے، کسی اور مسجد کی طرف سفر جو ہے وہ نہ کیا جائے اس نیت کے ساتھ کہ پتہ نہیں وہاں پر جا کر کے ثواب زیادہ ملے گا، وہاں اعتکاف بیٹھنے کا ثواب زیادہ ملے گا۔ تو ایسی نیت سے جو ہے وہ کسی 3 مساجد کے علاوہ کسی اور مسجد کی طرف سفر کرنا اس کی شریعت نے ویسے بھی ممانعت کی ہے، جن میں ایک مسجد نبوی ہے، مسجد حرام ہے اور بیت المقدس ہے۔ تو ان مساجد کے علاوہ جو ہے وہ سفر کرنے کی ویسے بھی ممانعت ہے، تو ہمیں اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے کہ ہماری جو محلے کی مسجد ہے، ہمارے جو علاقے کی مسجد ہے، وہیں پر ہم اعتکاف کریں، اس مسجد کو چھوڑ کر کسی اور مسجد کا رخ نہ کریں، بلکہ اس مسجد کا جو ہے وہ زیادہ حق ہے، لہذا ہمیں اس چیز کا بھی خیال رکھنا چاہیے۔ اعتکاف کے تعلق سے ایک آخری بات جو بڑی ہی عجیب ہمارے معاشرے کے اندر رائج ہو چکی ہے، ہمیں اس کا بھی خصوصی طور پر جو ہے وہ خیال کرنا چاہیے کہ جب اعتکاف ختم ہونے کو آتا ہے، اعتکاف کے جو آخری لمحات آتے ہیں، مثلاً 29واں روزہ ہے تو چاند نظر آنے کی اگر امید ہو، یا 30واں روزہ ہے، اس کے بعد تو اعتکاف جو ہے وہ ظاہر ہے اعتکاف سے اٹھ کر جانا ہے، لوگوں نے جو اعتکاف میں بیٹھے ہیں انہوں نے گھر میں جانا ہے۔ تو ہماری مساجد میں ایک بڑی عجیب سی صورتحال دیکھنے کو ملتی ہے کہ جناب جو لوگ اعتکاف بیٹھے ہیں ان کے گھر والے آ رہے ہیں، ان کے رشتہ دار آ رہے ہیں، اور انہوں نے اپنے ہاتھوں میں ہار پکڑے ہوئے ہیں، اور جو ان لوگوں کو ہار پہنائے جا رہے ہیں جو اعتکاف میں بیٹھے ہیں، اور ہار ڈال کر جو ہے وہ انہیں ایک گروپ کی صورت میں اپنے رشتہ داروں کے ساتھ جو ہے وہ انہیں اپنے مسجد سے گھر کی طرف لے جایا جا رہا ہوتا ہے۔ تو یہ ایسی ایک عبادت ہے جو انہوں نے عبادت انجام دی ہے، اس عبادت کو عبادت ہی رہنے دیا جائے۔ یہ کہیں ہمیں نہیں ملتا کہ اللہ کے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مسجد میں اعتکاف بیٹھے ہوں اور آپ کو لینے کے لیے ازواج مطہرات آئی ہوں، آپ کو مسجد سے لینے کے لیے صحابہ کرام ایک گروپ کی شکل میں گئے ہوں، یا دیگر صحابہ کرام جو مسجد میں اعتکاف بیٹھا کرتے تھے انہیں لینے کے لیے ان کے اہل خانہ آئے ہوں اور انہیں جو ہے وہ ہار پہنائے جاتے ہوں۔ یہ ایک بڑی عجیب سی صورتحال بن جاتی ہے۔ کسی بھی عبادت کے بعد اس طرح کا کام انجام دینا، اس طرح کے معاملات اختیار کرنا کہ عبادت کے بعد اس طرح جو ہے وہ اس عبادت کرنے والے کو ہار پہنانا، یہ ہمیں کہیں بھی نہیں ملتا، خصوصاً ہمارے ہاں جو ہے وہ جو لوگ حج سے واپس آتے ہیں یا جو عمرہ کر کے آتے ہیں انہیں بھی جو بڑے ہار پہنائے جاتے ہیں۔ تو یہ ہار پہنانے کا عمل چاہے عمرے کے موقع پر ہو یا حج کے موقع پر ہو یا اعتکاف کے موقع پر ہو، یہ کسی صورت میں بھی درست نہیں ہے۔ ہمیں جو اس آدمی نے جو عبادت کی ہے اس عبادت کو عبادت ہی رہنے دیا جائے، اس کو ایک نیا رنگ نہ دیا جائے۔ اس نے جو عبادت کی ہے وہ اس کی قبول ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے تو اللہ کو ہی پتہ ہے، اللہ ہی جانتا ہے کہ اللہ نے اس کی وہ عبادت، وہ اعتکاف کی صورت میں ہو، جہاں وہ عمرے کی صورت میں ہو، وہ حج کی صورت میں ہو، جہاں لوگوں کو ہار پہنائے جاتے ہیں، اس کی وہ عبادت اللہ نے قبول کی ہے یا نہیں کی، یہ تو اللہ کو پتہ ہے۔ لیکن ہم کس خوشی میں جو ہے، ہم کس خوشی میں اسے ہار پہنا رہے ہیں، یہ ایک عجیب جو ہے وہ صورتحال ہے اور ایک طریقہ ہے جو ہمارے ہاں بڑا مشہور ہوتا جا رہا ہے، اور لوگ بڑے اس کی طرف جو ہے وہ ترغیب ان کے دلوں میں پائی جاتی ہے اور بڑے اس کی طرف جو ہے وہ راغب پائے جاتے ہیں۔ تو ہمیں اس چیز کا بھی خیال رکھنا چاہیے۔ تو یہ اعتکاف اس کی ایک بڑی فضیلت ہے، اس کا بڑا ایک مقام ہے، اس کی بڑی اہمیت ہے۔ اللہ کے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ساری زندگی جو آپ نے مدینہ میں گزاری،
آپ ہر سال اعتکاف بیٹھتے رہے ہیں، لہذا ہمیں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اگر موقع دیتا ہے تو ہمیں بھی اعتکاف کرنا چاہیے اور اس عبادت سے بالکل ویسے ہی فائدہ اٹھانا چاہیے جیسے اس کا مقصد ہے۔ جو اس عبادت کا اصل مقصد ہے وہ انفرادی طور پر اللہ کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کرنا ہے، اللہ کے ساتھ اپنے تعلق کو جوڑنا ہے، تو ہمیں اس عبادت سے فائدہ اٹھا کر کے اپنے رب کے ساتھ، اپنے خالق کے ساتھ، اپنے مالک کے ساتھ اپنے اس تعلق کو مزید جو ہے مضبوط کرنا چاہیے، بجائے اس کے کہ ہم اعتکاف میں بیٹھیں اور وہاں جا کر کے گپ شپ لگانا شروع کر دیں اور اپنے وقت کو ضائع کریں۔ یہ ہمارے اعتکاف کو ضائع کرنے والی بات ہے، لہذا ان چیزوں کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے اور اس عبادت کو عبادت سمجھ کر اور اللہ کے ساتھ تعلق کو مضبوط کرنے کے لیے اس فائدے کو، اس موقع کو جو ہے وہ اس موقع سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں جو صحیح طریقہ ہے اعتکاف کرنے کا اس کے مطابق اعتکاف کرنے کی توفیق دے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس اعتکاف کے جو فوائد ہیں ان کو سمیٹنے کی توفیق دے اور اس اعتکاف کی جو برکات ہیں اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان برکات کو سمیٹنے کی توفیق دے۔